الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میٹھے میٹھے اسرائیل بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم انشاءاللہ عز و جل مدنی قاعدے کے سبق نمبر 13 کی سطر نمبر 15 تا سطر نمبر 21 تک انشاءاللہ مشق کریں گے. لہذا تمام اسرائیل بھائی اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، مدنی قاعدے کا سبق نمبر 13 نکال لیجئے اور خوب توجہ کے ساتھ اور تمام حروف کی صحیح اور درست ادائیگی کے ساتھ ساتھ حرکات کی صحیح ادائیگی اور ہر حرف کو اس کے اپنے مخرج سے ادا کرتے ہوئے، حروف مستعلیہ کو پر کرتے ہوئے، اور سخت جن حروف کو سختی جن کے اندر ان کو سخت پڑھتے ہوئے، جن میں نرمی ہے ان کو نرم ادا کرتے ہوئے مشق میں شامل رہیے. پیارے میٹھے اسرائیل بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، جیسا کہ اس سبق میں ہم تشدید یعنی حرف مشدد، حروف مشدد جو ہیں وہ ان کی مشق کا سلسلہ الحمدللہ ہمارا جاری ہے. تین دندان والی شکل کو کیا کہتے ہیں؟ تشدید. یہ ہمیشہ حرف کے اوپر علامت آتی ہے، تین دندان والی شکل، تین دانت ہوتے ہیں اس کے، اور اس شکل کو تشدید کہتے ہیں. تشدید کا معنی ہی ہے شدت، اور جس حرف پر یہ تشدید کی علامت ہو اسے حرف مشدد کہتے ہیں، حرف مشدد یعنی تشدید والا حرف، اور جس پر یہ علامت ہو اس حرف کو دو مرتبہ پڑھیں گے یعنی دوہرا پڑھیں گے اور جماؤں کے ساتھ ادا کریں گے. لیکن بالخصوص جب حروف قلقلہ، جن میں قلقلہ کیا جاتا ہے، حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ 5. اور کون کون سے ہیں؟ قاف، طا، با، جیم، دال. ان حروف پر اگر یہ علامت ہوگی یعنی یہ حروف مشدد ہوں گے تو ان میں خوب جماؤ ہوگا. خوب کیا ہوگا؟ جماؤ ہوگا. لیکن قلقلہ کی صورت الگ ہوتی ہے. قلقلہ، قلقلہ کا معنی ہے جنبش، لوٹنا، اور حروف قلقلہ کو ادا کرتے ہوئے مخرج میں آواز لوٹتی ہے، لگ کر لوٹتی ہے. جیسے اب، اب، اد، یہ آواز لوٹ رہی ہے. یہ دیگر حروف کے اندر اس طرح کی آواز لوٹتی ہوئی نہیں آئے گی. جیسے اش، اس، ات، اس طرح ال، ام، تو یہ ام، ان، یہ لوٹتی ہوئی آواز ہے جو کہ دیگر حروف میں نہیں ہے. اگر تلاوت کے دوران ایسا ہے کہ کوئی ساکن حرف ادا کرتے ہوئے آواز لوٹ رہی ہے، جنبش ہو رہی ہے، حرکت پیدا ہو رہی ہے، تو اس کی اصلاح کی جائے. جیسے مثال کے طور پہ سورہ فاتحہ میں شروع میں لام ساکن ہے اور اس سے پہلے حمزہ ہے، تو ال، اب ال، ال، آواز محسوس کر رہے ہیں آپ؟ ال، یہ آواز لوٹی، یہ حرکت پیدا ہوئی، یہ جنبش پیدا ہوئی، جو کہ درست طریقہ نہیں ہے. سکون کو ادا کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ سکون کے ساتھ ادا کیا جائے،
سکون کے ساتھ، جماؤ کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ ادا کیا جائے کہ آواز میں جنبش نہ ہو سوائے ان پانچ حروف کے. تو یہ جب ساکن ہو تب ان میں قلقلہ ہوگا، اور جب یہ حروف مشدد ہوں اور ان پر وقف کیا جائے، یعنی ان پر جب ٹھہریں، جب ٹھہریں یعنی کلمے کا آخری حرف جس پر آپ وقف کر رہے ہیں اور وہ مشدد ہے یعنی اس پر تشدید ہے، تو اس میں قلقلہ خوب ظاہر ہوگا. کیا ہوگا؟ خوب ظاہر ہوگا. ایک تو ہے قلقلہ کرنا، آواز کا لوٹ کے آنا، اور بالکل ایزی قلقلہ جسے کہہ لیں کہ اب، اور اگر یہ تشدید ہو تو اب قلقلہ کرتے ہوئے اب. مگر یہ جب ہم رواں میں پڑھیں گے، جب ہم رواں میں پڑھیں گے تو اس وقت تشدید کا خیال رکھیں گے، اس وقت قلقلہ نہیں کریں گے بلکہ تشدید کا خیال رکھیں گے کہ تشدید کو جماؤں کے ساتھ، خوب جماؤں کے ساتھ حروف قلقلہ کے تشدید کو ادا کیا جائے. یہ طریقہ ہے. پیارے اور میٹھے اسرائی بھائیوں، سکون کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں. کتنی قسمیں ہیں؟ کون کون سی؟ سکون اصلی، سکون عارضی. کل ہم نے پڑھا تھا نا، سکون اصلی اور سکون عارضی. میں یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ ذہن میں رکھیے گا تاکہ آگے چل کے چند اسباق کے آگے ہم نے جو ہے مدات کی کا سبق پڑھنا ہے، اور اس میں سکون عارضی اور سکون لازمی کا ذکر آئے گا. تو اس لیے اب چونکہ ہم اس وقت سکون بشکل تشدید پڑھ رہے ہیں، اور سبق نمبر 11 میں ہم نے سکون بشکل جزم پڑھا تھا. سکون بشکل جزم. سکون کی دو قسمیں، سکون اصلی، سکون عارضی. سکون اصلی وہ ہوتا ہے جو کسی سبب کا محتاج نہ ہو بلکہ وقف اور وصل دونوں میں باقی رہے، دونوں میں باقی رہے، یہ سکون اصلی کی تعریف ہے. اور سکون عارضی یعنی مثال کے طور پہ وقف کیا اور آخری متحرک حرف تھا اس پر وقف کیا اور ہم نے ساکن کر دیا، جیسے العالمین. اب نون پر پہلے سے جزم نہیں تھی بلکہ زبر تھی، حرکت تھی، تو ہم نے وقف کی صورت میں کیا کیا؟ ساکن کر دیا. یہ سکون عارضی ہے جو وقف کی صورت میں پیدا ہوا. تو اب یہ سبب کا محتاج ہوا کہ وقف کریں گے تو سکون رہے گا، جب وقف نہیں کریں گے ملا کر پڑھیں گے تو یہ سکون ختم ہو جائے گا. یہ سکون عارضی کی تعریف ہے کہ وقف میں تو پڑھا گیا مگر وصل میں سکون ختم ہو جائے، باقی نہ رہے. تو یہ سکون کی تعریف ذہن میں رکھیے گا. اور سکون کی شکلیں دو ہیں. یہ سکون کی ہم نے صورتیں، سکون کی قسمیں پڑھی، اب سکون کی شکلیں بھی ہیں. دو شکلیں اس کی. کتنی شکلیں ہیں؟ دو شکلیں ہیں. ایک سکون بشکل جزم ہے. سکون بشکل جزم ہے جو چھوٹی سی دال نما علامت ہوتی ہے، چھوٹی سی دال نما علامت ہوتی ہے، اسے سکون کہتے ہیں، اور وہ سکون بشکل جزم ہے. اور دوسری جو صورت ہے اس کی شکل ہے وہ سکون بشکل تشدید. سکون بشکل تشدید یہ ذہن میں رکھیے گا. تو اب یہ کہ تشدید کا قاعدہ بھی اور اس کی ادائیگی کا جو درست طریقہ ہے وہ اس کی بھی وضاحت کی تاکہ مشق کرتے ہوئے آسانی ہو. تو سکون بشکل تشدید کو ادا کرتے ہوئے، اور سکون چاہے بشکل جزم ہو چاہے بشکل تشدید ہو، تو ساکن حرف جس پر سکون کی علامت ہو وہ خود سے نہیں پڑھا جاتا بلکہ اپنے ما قبل متحرک حرف سے مل کر پڑھا جاتا ہے، جیسے الذی اب، یا الرحمن. العالمین پہ ہم نے وقف کیا، رب العالمین سورہ فاتحہ میں وقف کیا. اب دوسری جو آیت ہے اس کا ابتدا جو ہے وہ الرحمن سے ہوتا ہے، لیکن حمزہ کے اوپر کوئی زبر نہیں ہے، حرکت نہیں ہے، اور لام پر کیا ہے؟ تشدید ہے. یہ سکون بشکل تشدید ہے. تو اب اس کو لذی نہیں پڑھیں گے، لذی نہیں پڑھیں گے. ہجے بھی کریں گے تب بھی حمزہ کے ساتھ ملائیں گے، اور رواں میں پڑھیں گے تب بھی حمزہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، تو الذی پڑھیں گے. اگرچہ حمزہ پر کوئی حرکت نہیں ہے لیکن یہ حمزہ وصلی ہوتا ہے جو کلام کے درمیان میں آتا ہے، اور جب کلام کے درمیان میں آتا ہے وصل کی صورت میں گر جاتا ہے. جب وقف کیا جائے اور ساکن حرف سے ابتدا کرنی ہے تو پھر اس حمزہ وصلی کو اس ساکن حرف سے ملا کر پھر پڑھا جاتا ہے.
تو الذی التی اس قاعدے کو ذہن میں رکھیے گا. تو سکون بشکل تشدید کیا ادائیگی کا طریقہ کیا ہے کہ اس کو دوہرا پڑھا جاتا ہے, دو مرتبہ پڑھیں گے. ایک تو وہ اپنے ما قبل متحرک حرف سے مل کر پڑھا جاتا ہے, اور دوسری مرتبہ اس کی خود اپنی جو اصل صورت ہوتی ہے, اپنی کیفیت ہوتی ہے, اپنی حرکت ہوتی ہے, اس کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے. جیسے اتا اتا, تو پہلے اپنے ما قبل حرف حمزہ کے ساتھ ات یہ پڑھا گیا, اب وہ اپنی اصلی حالت اس کی ادا ہوگی تا ات تا. تو یہ ادائیگی کا طریقہ ہے کہ اس کو دو مرتبہ یعنی دوہرا پڑھیں گے. مگر حروف مقلقلہ جن میں قلقلہ کیا جاتا ہے, پانچ حروف, اگر ان پر تشدید ہوگی تو ان میں خوب جماؤ ہوگا, اور بقیہ حروف کو بھی جماؤ کے ساتھ دوہرا پڑھیں گے. اس قاعدے کو ذہن میں رکھتے ہوئے مشق میں شامل رہیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب ہم نے تعوذ پڑھا, اعوذ باللہ پڑھا, تو اس کے اندر بھی تشدید آ رہی ہے, اور اس کو ادائیگی طریقہ یہی ہے کہ دو مرتبہ اعوذ باللہ ٹھیک ہے باللہ مینس شی, اب یہ دوہرا پڑھا گیا, دو مرتبہ پڑھا گیا, مینس شی تو نر رجیم. تو اس قاعدے کو ذہن میں رکھیں کہ اس کو دو مرتبہ پڑھنا ہے. اب تلاوت کے دوران میں رواں میں یہ آئے گا قاعدہ, تشدید کا آتا ہے, سکون کا آتا ہے. تو اب یہ چونکہ بنیاد ہے مدنی قاعدہ, تو اس بنیاد کو ہم نے مضبوط کرنا ہے, اس میں پہچان کرنی ہے قواعد کی, مخارج کی, اور تمام قواعد کی پہچان کرتے ہوئے اس پر عمل کرنے کی مشق کرنی ہے, یہ بنیاد ہے. تو الگ الگ بھی حروف لکھے گئے اور ملا کر آگے بھی لکھے گئے, تاکہ ابتدا یعنی مبتدیوں کے لیے جو ابتدا ہے جن کی, انہیں واضح سمجھ میں آ جائے کہ سکون بشکل تشدید کیا ہوتی ہے, اس کی ادائیگی کا طریقہ کیا ہے, حروف مستعلیہ کیسے پڑھے جاتے ہیں, قلقلہ کیسے کیا جاتا ہے, حرکات کی ادائیگی کا درست طریقہ کیا ہے, حروف مدہ حروف لین کی ادائیگی کا درست طریقہ کیا ہے. تو یہ مدنی قاعدہ جو ہے یہ بنیاد ہے, مدنی قاعدہ کیا ہے, بنیاد ہے. اگر کسی کا ناظرہ قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں مگر اغلاط ہیں, تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بنیاد ہماری کمزور ہوتی ہے, بنیاد کمزور ہوتی ہے. تو چاہیے کہ مدنی قاعدہ, جیسے الحمدللہ ہمارے میرے شیخ طریقت امیر علیہ سنت کہ الحمدللہ سوچ عطا فرمائی اور مدنی ماحول کی برکتیں کہ جا بجا ہمارے مدرسۃ المدینہ بالغان, برائے بالغان عراق میں الحمدللہ مساجد میں ہمارے لگتے ہیں. تو اس میں بعض ایسے اسرائی بھائی بھی آتے ہیں کہ جنہوں نے ناظرہ پڑھا ہوا تھا, یا بعض نے حفظ بھی کیا ہوتا ہے لیکن ادائیگی درست نہیں ہوتی, قواعد و مخارج کے ساتھ تجوید کے ساتھ قرآن نہیں پڑھے ہوئے تھے, اغلاط ہوتی ہیں, تو اب وہ درست کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں. تو ہوتا یہ کہ اب شروع میں مدنی قاعدہ پکڑتے ہوئے ایک تعجب سا ہوتا ہے کہ میں نے ناظرہ پورا پڑھا ہوا اور میری اب اتنی عمر ہے تو اب یہ مدنی قاعدہ پکڑ لوں. تو پیارے اور میٹھے اسرائیل بھائیوں, اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ یہ بنیاد ہے. اگر قرآن پاک کی تلاوت کے دوران آپ کی خامیاں ہیں, غلطیاں ہیں, اور ادا کرنے میں مشکل ہوتی ہے, رواں درست نہیں ہے, اٹک اٹک کے پڑھتے ہیں, قواعد کی پہچان نہیں ہے, قواعد پر عمل کرنے میں مشکل ہوتی ہے, تو یہ بنیاد آپ مضبوط کیجئے, مدنی قاعدے کی یہ بنیاد مضبوط کیجئے, آپ اس کو لیں. اگر حروف درست نہیں, آپ پہلا سبق ہی نکال لیجئے, الف سے یا تک جب تک ہر ہر حرف اپنے اپنے مخرج سے, اپنے مقام سے, اپنی جگہ سے تمام خوبیوں کے ساتھ ادا نہیں ہوگا, آپ حروف صحیح سے ادا نہیں کر پائیں گے. اب آپ کہیں گے کہ نہیں, میں نے ناظرہ تو پڑھا ہوا ہے, میں نے قرآن پاک ہی سے شروع کرنا ہے, تو یہ بہت مشکل ہوگا, یہ بہت مشکل ہوگا, کیونکہ بنیاد ہماری کمزور ہے. تو پیارے میٹھے اسرائی بھائیو, اپنی سوچ بنا لیں, انشاءاللہ عزوجل ہم مدرسہ بالغان میں جا کر بھی قرآن پاک سیکھنے اور سکھانے کا سلسلہ جاری رکھیں گے انشاءاللہ عزوجل. تو پیارے میٹھے اسرائی بھائیو, یہ بنیاد ہے. اب یہ الگ الگ حروف لکھنے کی وجہ یہ ہے, یہ بنیاد ہے, یہ سمجھانے کی غرض سے. اب آگے جب تمام حروف ملتے جلتے آ رہے ہیں, جیسا کہ سبق نمبر 13 کی سطر نمبر آپ 16 دیکھیے, سطر نمبر 16 یہ پہلا کلمہ ہے, والتین. اب یہ تمام قرآن پاک کے حروف ہیں, یہ جتنے بھی جملے ہیں اور جتنے بھی الفاظ آ رہے ہیں, جتنے بھی کلمے بنے گئے ہیں,
یہ قرآن پاک کے وَالتِّين بِالتَّقْوَى الثَّاقِب سَجَّاجًا، تو یہ جتنے بھی حروف ہیں یہ قرآن پاک کے، یہ قرآن پاک کے ہیں۔ تو اب یہ حروف وہ نکال نکال کر مدنی قاعدے میں جو ہے وہ لکھے گئے ہیں، جو مشکل ہوتے ہیں، جن کی ادائیگی میں مشکل ہوتی ہے، تو اس کی مشکل اس بنیاد ہی میں انشاءاللہ دور ہوگی، تو تلاوت قرآن پاک آسان ہوگی، اور انشاءاللہ غلطیوں سے مبرہ ہو کر قرآن پاک کو صحیح طریقے سے ادا کرنے میں کامیاب ہوں گے، اور انشاءاللہ عز و جل ثواب کا خوب خزانہ بھی ہاتھ آئے گا۔ تو تمام اسرائی بھائی، حروف مشدد یعنی جن پر تشدید ہوتی ہے، اس کی پہچان اور اس پر عمل کرنے کا مشق میں شامل رہیں گے تو انشاءاللہ مزید آسانی ہوگی۔ لہذا تمام اسرائی بھائی خوب توجہ کے ساتھ اس مشق میں شامل رہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ ذو، اب ہم نے زال کو پڑھا تھا، زال کو ہم نے پڑھا تھا سبق نمبر آپ 3 میں دیکھ لیجئے، سبق نمبر 3 میں زال کا ہم نے قاعدہ پڑھا تھا، جو سبق نمبر 3 کی سطر نمبر 5 ہے۔ زال، زال پیش ذو، زال پیش ذو، یہ انفرادی طور پہ الگ الگ ہم نے اس کی مشق کی تھی حرکات کی، تو حرکات کی ادائیگی کا طریقہ بھی بار بار جس کی وضاحت ہو رہی ہے کہ زبر کو جب ادا کریں گے تو آواز اور منہ کھول کر ادا کریں گے، جب تک اس پر عمل نہیں کریں گے تو درست طریقے سے پڑھنا بہت مشکل ہوگا۔ یہ جس طرح قواعد جو سیکھ رہے ہیں اس پر عمل کرنے کے لیے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کیجئے۔ تو پیارے میٹھے اسرائیل بھائی، زیر کو جب ادا کریں گے تو آواز کو گرا کر ادا کریں گے، زی، زبر کو زا، زا، زی، منہ کھولیں گے تو حروف بھی صحیح ادا ہوں گے اور حرکات بھی درست طریقے سے ادا ہوگی۔ اب جب پیش ادا کریں گے ہونٹوں کو گول کر دیں گے زو، مگر حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے۔ یہ تین جو اس کی تین باتیں ہیں جن کا خاص خیال رکھنا چاہیے، حرکات کی ادائیگی کا، اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا، جب بھی تلاوت کر رہے ہوں تو اس قاعدے کو ذہن میں رکھیں کہ جب زبر آئے گی تو اس میں آواز اور منہ کھولنا ہے، کھینچنا نہیں ہے، جب زیر آئے گی تو آواز کو گرانا ہے، کھینچنا نہیں ہے، معروف پڑھنا ہے، تو زے نہیں زی، آواز کو گرا کے، اور جب پیش ادا کریں گے تو ہونٹوں کو گول کرنا ہے، اسے کھینچنا نہیں ہے، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھنا ہے، اور معروف جب ہی ہوگا کہ جب اس کا درست طریقہ جو اس کا معیار ادا کرنے کا، یعنی ہونٹوں کو کامل گول کرنا وہ کریں گے تو معروف طریقے سے ادا ہوگا۔ زو، اعوذ، اعوذ، ا، پہلے زبر پڑھی میں نے، اعوذ، اعوذ، عین واو پیش عو، یہاں واو مدہ ہے لہذا ایک الف کی مقدار میں کھینچنا ہے، اعوذ، جی۔ اب تلاوت کے دوران خود آپ ان قواعد کی پہچان کرتے ہوئے اس پر عمل کی ترکیب کریں گے تو انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، را کو پر کرنا ہے مگر ہونٹوں کو گول کر نہیں کرنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرح، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آئینہ رکھ کے آپ پڑھیے گا، جیسے سلسلہ ختم ہو تو بعد میں آپ دیکھیے گا کہ آپ کے ہونٹ گول ہوں گے، تو ہونٹوں کو گول نہیں کرنا۔ یہ تلاوت کے جو تلاوت کرنے کا جو درست طریقہ وہ یہی ہے کہ جب اس پر زبر ہو، یعنی را پر اب زبر ہے تو اب اس کو ہونٹ گول نہیں کرنا بلکہ آواز اور منہ کھول کر پڑھنا ہے، جیسے بسم اللہ الرح، الرح، اب ہونٹ گول کریں گے، الرح، الرح، الرحمن الرحیم، یہ طریقہ درست نہیں، الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سطر نمبر 15، منا،
منی ثم میم کی زبر ہے لہٰذا منہ اور آواز کھولنا ہے کھینچنا نہیں. ثم ولما میم مشدد میں غنہ کریں گے اور میم کے آگے الف مدہ ہے, الف سے پہلے زبر ہے لہذا الف کو ایک الف کی مقدار میں کھینچ رہے ہیں. ولما حبب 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 حبب. اب دونوں با پر کیا ہیں؟ زبر ہے, آواز اور منہ کھولیں گے مگر کھینچیں گے نہیں. حبب ہا کو ادا کیجیے حبب, اور با مشدد ہے حروف قلقلہ میں سے تو خوب جمع ہوگا. حبب احب احب. اب با کو جھٹکا بھی نہیں دینا, اس پر زبر ہے بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے. احب احب. جھٹکا کیسے ہوتا ہے؟ جیسے احب یہ جھٹکا ہو گیا. احب سطر نمبر 16. وَالتِّينِ وَالتِّينِ تا یا زیر تی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کھینچیں گے اور نون کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے اس کی زیر کو معروف طریقے سے ادا کرنا ہے. وَالتِّينِ بِالتَّقْوَى بِالتَّقْوَى بِالتَّقْوَى. قاف پر جزم کی علامتیں, اور قاف کون سے حروف میں سے ہیں؟ حروف قلقلہ میں سے, لہذا کیا کریں گے؟ قلقلہ کریں گے, آواز میں جنبش ہوگی, آواز لوٹتی ہوئی آئے گی. بِالتَّقْوَى بغیر قلقلہ جیسے بِالتَّقْوَى بِالتَّقْوَى. تَق اور تَق فرق محسوس کر رہے ہیں آپ؟ تو تَق یہ قلقلہ ہے اور تَق یہ قلقلہ نہیں ہے, لہذا حروف قلقلہ جو پانچ ہیں جب یہ ساکن ہوں تو ان میں قلقلہ ہوگا. تَقْوَى الثَّاقِبُ الثَّاقِبُ. سا کو نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے. الثَّاقِبُ سَجَّاجًا سَجَّاجًا. جیم پر تشدید ہے, جیم حروف ہے قلقلہ میں سے لہذا خوب جمع ہوگا. سجاجن فی الحج فی الحج. شح شح. ہا کو وسط حلق سے ادا کرنے, درمیان حلق سے ادا کرنے. ہا اور ہا یہ فرق کرنے. شح سطر نمبر 17. مسخرات. میم سین کو باریک پڑھنا ہے, سین میں سیٹی کی آواز پیدا ہوگی اور خا حروف مستعلیہ میں سے لہذا پر یعنی موٹا کریں گے اور خا پر تشدید ہے لہذا دوہرا پڑھیں گے, دو مرتبہ پڑھیں گے. را کو پر کریں گے, را پر زبر ہے, را کے آگے الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے. مسخرات صدق صدق. قاف پر زبر ہے لہذا اس کو کھینچیں گے نہیں اور حروف مستعلیہ میں سے بغیر ہونٹ گول کیے اسے پور یعنی موٹا پڑھنا ہے. صدق تصد تصد. تصد میں آگے یا ہے, یہ یا نہیں پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے, بعض حروف ایسے ہیں جو لکھے جاتے ہیں پڑھے نہیں جاتے لہذا یہ یا نہیں پڑھیں گے.
تصدى الدرجات الدرجات من الدمع من الدمع من الدمع والذاكرين. زال کو باریک اور نرمی کے ساتھ والذاکرین. سطر نمبر 18. الرحمن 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 ار ہونٹوں کو گول نہیں کریں گے. الرحمن زبر کی ادائیگی میں آواز اور منہ کھولیں گے. میم پر کھڑا زبر ہے. الرحمن نون پر پیش ہے لہذا اس کو کھینچیں گے نہیں, بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف طریقے سے پڑھیں گے ہونٹوں کو گول کر کے. الرحمن نزل نزل فسنيسره فسنيسره يسره فسنيسره فسنيسره. اب ان کے اوپر جو حرکات ہیں تو حرکات کو نہیں کھینچنا, ٹھیک ہے. آخر میں ہا کے اوپر الٹا پیش ہے, الٹا پیش واو مدہ کے قائم مقام ہے لہذا ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے. فسنيسره والشمس والشمس نقص نقص ن آواز اور منہ کھولیں گے. قص نقص نقص قاف اور صاد دونوں حروف ہیں مستعاریہ میں سے لہذا پوری یعنی موٹا پڑھیں گے. نقص والصالحین والصالحین والصالحین. یہ صاد کی ادائیگی, صاد پر کھڑا زبر ہے, آواز اور منہ کھولنا ہے مگر اس کو پر کرتے ہوئے ہونٹوں کو گول نہیں کریں گے, اس کی مشق کرنی ہے آپ نے. وسوا وسوا اس طرح ہونٹ گول کر کے نہیں پڑھیں گے. والصالحین. سطر نمبر 19. فضلنا فضلنا. اب اس کو بھی فضل بول نہیں پڑھیں گے. فضلنا فضلنا بہت کو پر پڑھیں گے. فضلنا والضحى والضحى بہت کی ادائیگی میں زبان کی کروٹ اور اوپر کی پانچ داڑھوں کی جڑ, یہ اس کا مخرج ہے نکلنے کی جگہ. والضحى والطور والطور والطير والطير. یہ طا مشدد ہے, اس پر کون سی علامات ہیں؟ تشدید کی, لہذا حروف مقلقلہ میں سے حروف قلقلہ پانچ ان میں سے ہے طا اور اس میں خوب جمع ہوگا. والطیر
الطلاق الطلاق والظاهر والظاهر. اللہ کو پر کریں گے. اچھا پر جب بھی کریں گے حروف مستعلیہ ان کو ان کے مخرج سے ادا کرنے کے ساتھ جڑ زبان کو تالو کی طرف بلند کریں گے. جڑ زبان کو تالو کی طرف, جڑ زبان جو حلق کی طرف ہے اس کو تالو کی طرف بلند کریں گے تو یہ حروف خود بخود پر ہوں گے. ہونٹوں کو گول کرنے کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. والظاہر والظاہر. اللہ کو نرمی کے ساتھ بھی پڑھنے. والظاہر سطر نمبر 20. للظالمین للظالمین. اب اس میں بھی ہونٹ گول نہیں کرنے. لوا اب محسوس کر رہے میرے ہونٹوں کو کہ گول ہو رہے ہیں جیسے لوا, یہ غلط طریقہ ہے. اور بغیر ہونٹ گول کیے اس کو پور کرنا ہے. للظالمین للظالمین. سعرت سعرت سعرت. عین کو وسط حلق سے ادا کرنے. سعرت یوفا یوفا یوفا. واو میں ہونٹ گول ہوں گے اس کی ادائیگی میں. وف وف پھر فا کو ادا کرتے ہوئے اس کے مخرج کی طرف آئیں گے کہ اوپر کے سامنے والے دو دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کا تر حصہ. یو وف یو وف یو وف. حقت حقت. قاف حروف قلقلہ میں سے, اس پر تشدید خوب جمع ظاہر ہوگا. حقت حق حق. اب ایسے حروف پر جب وف کریں گے تو پھر قلقلہ خوب ظاہر ہوگا. حق یہ قلقلہ کا طریقہ جیسے بالحق حق حق. رکب را کو پر کریں گے کاف کو باریک. رکب رکب. سطر نمبر 21. والذین والذین مما. میم مشدد ہے, کیا کریں گے اس پہ؟ غنہ کریں گے. کیا کریں گے؟ جی مما امت امت. فأمه فأمه مسمن. یہ جو غنہ اور مدہ ہیں اسی میں حسن ہے, خوبصورتی ہے. مسمن جنات جنات جنات. پیارے میٹھے اسرائیلی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین, آج ہم نے مدنی قاعدے کے سبق نمبر 13 کے کچھ سطروں کی جو ہے مشق کی. لہذا جو قواعد بیان کیے گئے اور جن کی مشق کی گئی ان میں خوب مضبوطی کے لیے مزید مشق کا سلسلہ جاری رکھیے گا. اللہ عز و جل ہمارے لیے آسانی پیدا فرمائے. اب انشاءاللہ عز و جل سورۃ الکافرون اماں سپارے تیسرے سپارے کی سورہ کافرون کی انشاءاللہ دوہرائی کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
قل يا أيها الكافرون اب اصل میں کافرون نون پر زبر ہے, جب وقف کیا تو کیا کیا ہم نے ساکن کر دیا, یہ سکون عارضی کہلاتے. قل يا أيها الكافرون اب اس پر وقف کریں گے تو کیا کریں گے ساکن کریں گے, وقف کہتے ہیں ٹھہرنے اور رکنے کو, کلمے کا آخری حرف جس پر وقف کیا جائے, ٹھہرا جائے, رکا جائے, اس پر زبر زیر پیش ہو, دو زیر دو پیش کی تنوین ہو تو ساکن کر دیں گے, دو زبر کی تنوین ہو الف سے بدلیں گے تا مدورہ گول تا اگر ہوگی تو اسے ہائے ساکنہ سے بدل کر وقف کریں گے, اور قل قاف کو پر کر دیں, قل یا ایو ایو یا پر کیا ہے تشدید ہے لہذا اس کو جمعوں کے ساتھ دوہرا دو مرتبہ پڑھیں گے, قل یا ایوہ الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انا یہ نون کے ساتھ الف ہے, یہ الف مدہ نہیں ہے, یہ الف زائدہ ہے لہذا الف نہیں پڑھیں گے, انا پڑھیں گے, انا نہیں پڑھیں گے, ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم.